तबाह का अंदाजा कोई क्या लगा सकता है कि हुसैन का क्या मकाम है। फिर भी वाले हुसैन, आप मदीना ना रह सके, आप मक्का ना रह सके, मदीना वालों ने आपको मजबूर कर दिया, मक्का वालों ने आपको मजबूर कर दिया और आप फिर बसरा और कूफा की तरफ रवाना हो गए। एक दिन वो था कि आपके नाना को मक्के वालों ने मक्के में रहने से मजबूर कर दिया और मक्का से आपको हिजरत करके मदीना की तरफ जाना पड़ा। आज वो दिन आपके साथ आ गया कि मदीना में रहते हुए आपकी पैदाइश मदीना में है, आपका बागो बहार मदीना में है, आपका नाना मदीना में है, आपका अम्मा मदीना में है, आपका सारा खानदान मदीना में है, पूरी जायदाद आपकी, शहर मदीना आपका, शहर के बागात आपके, आपके नाम पर गुलामों को फख्र हुआ करता था। आज क्या वजह है कि आप मदीने की गली आपके लिए तंग हो गई और मदीना छोड़कर आप मक्का के लिए जा रहे हैं, मक्का के लिए जा रहे हैं, वहां जा रहे हैं जहां से आपके नाना को हिजरत करने पर मजबूर किया गया था। उन लोगों के पास जा रहे हैं जिन लोगों ने हर तरह का जुल्म सितम आपके नाना पर ढाया था। इमाम हुसैन का जवाब सुनो मेरे मसाहिबो, सुनो सुनो, मुझे इसकी फिक्र नहीं है, मुझे तो फिक्र है ये कि मक्का और बसरा, कूफा और दिमाश्क, इन इलाकों में जो मेरे नाना जान के कलमा पढ़ने वाले लोग मौजूद हैं, उन्हें मजबूर किया जा रहा है, उन पर शरीयत और शरीयत के हुक्म को बदला जा रहा है, उन्हें तंग किया जा रहा है, उनके ईमान और अकीदे पर हमला किया जा रहा है, हलाल को हराम और हराम को हलाल किया जा रहा है। ऐसे मामले में जबकि मेरे नाना जान की शरीयत खतरे में पड़ जाए, अब हुसैन की हिम्मत नहीं कि मदीने के बागों बहार में टहले, हुसैन की हिम्मत नहीं कि मक्का में जाकर रुके, बल्कि हुसैन उसके दिफा के लिए, तहफ़्फ़ुज़ शरीयत के लिए, तक़द्दुस कुरान के महफूज करने के लिए आप मदीना से मक्का गए और मक्का से फिर कूफा के लिए रवाना हो गए, वो गैर महफूज इलाके के लिए रवाना हो गए। आज हमारा ये तेवर है, हम अपने आप को हुसैनी कहते हैं। अगर मस्जिद और मदरसे के मामले में कोई बात में उलझाव पैदा हो जाए तो बहुत सारे लोग कहते हैं जाने दो ना, हमें क्या मतलब है, वो लड़ने दो ना, हमें क्या मतलब है। हुसैन भी अगर यही सोच लिया होता कि कूफा वाला मर रहा है, मरने दो ना, बसरा वाला लड़ रहा है, लड़ने दो ना, यजीद की हुकूमत कायम हो रही है, होने दो ना, मगर नहीं, अगर हम सच्चा हुसैनी है तो हुसैन के नक्श कदम पर अमल करना होगा, हुसैन की जिंदगी को अपनी जिंदगी का आइडियल बनाना होगा कि हुसैन उसी के खातिर कि लड़ रहे हैं उम्मत के नबी की उम्मत, लड़ रहे हैं मेरे नाना जान के उम्मत। मक्का और बसरा के दरमियान काफी झगड़ा हो रहा है, बसरा में काफी लोग हुसैन को बुला रहे हैं कि आप आ जाइए, हम यजीद के जुल्म सितम से परेशान है, मरवान के जुल्म सितम से परेशान है, इब्न ज़ियाद के जुल्म सितम से परेशान है, लिहाजा आप बहुत जल्द आ जाइए। मेरे हुसैन ने देखा नहीं नहीं, ऐसे हालात में जाना जरूरी है जहां नाना जान की शरीयत खतरे में पड़ जाए तो फौरन हुसैन उस गैर महफूज इलाके में जाकर कदम रंजा हुए और नतीजा दुनिया के सामने नतीजा हुआ। लेकिन दोस्तों, हम हुसैनी कहलाते हैं, हुसैनी इसको नहीं कहा जाता है कि हालात से आंखें चुराकर घर में बैठ जाओ। हुसैनी उसको नहीं कहते हैं कि मामला फहमी से दूर हटकर अपनी जिंदगी गुजारो। हुसैन उसको नहीं कहते हैं कि मदरसा और मस्जिद में किसी तरह की कोई बात में उलझाव पैदा हो जाए तो ये सोचो कि हमें कोई मतलब ही नहीं है, जो चाहे सो करे। पकड़ होगी याद रखना, गिरफ्त होगी याद रखना कि तूने मेरे घर की हिफाजत किस तरह की है, तूने मेरे महबूब के घर की हिफाजत किस तरह की है। मदरसा और मस्जिद के ताल्लुक से रहने वाले आबादी का हर एक फर्द से अल्लाह पूछेगा, तुम दामन छुड़ा के बच नहीं सकते। हुसैनी उसको कहते हैं। खुलूस और लिल्लाहियत के साथ आगे बढ़ो। दो भाइयों में अगर किसी तरह की कोई आपसी चकलतबाजी हो जाए तो उसको दिफा करने की सूरत करो, यही हुसैनी जिंदगी है। मगर आज मुसलमानों का जज्बा कितना सर्द पड़ गया, मुसलमानों की ईमानी हरारत कितनी धीमी हो गई, मुसलमानों का ख्याल कितना कमजोर हो गया, मुसलमानों की सोच कितनी बदल गई, मुसलमानों की फिक्र किस तरह मुंजमद हो गई। मगर जबान बहुत तेज है। हम हुसैनी इसको नहीं कहा जाता। हुसैन ने उन चीजों का मुकाबला किया, मसालिहत की हर सूरत इख्तियार फरमाई, मगर उन यजीदी लश्करों ने, हुसैन की तारीख तो बड़ी लंबी है, मैं कहां से शुरू करूं और कहां खत्म करूं। हुसैन का बचपना बेमिसाल, हुसैन की जवानी बेमिसाल, मक्की जिंदगी बेमिसाल,
مدنی زندگی بے مثال اور کوفہ کی زندگی تو اور سب سے زیادہ بے مثال. آپ نے سنا ہوگا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول بھی اور کاتب وحی، بہت بڑی بات. صحابی رسول تو بہت ہے مگر امیر معاویہ کاتب وحی، یعنی حضور پر جو حضرت جبریل وحی لاتے تھے تو اس کو حضور امیر معاویہ سے کہتے تھے کہ اسے لکھ لو، اس لیے اس کو کاتب وحی کہتے ہیں. یہ مقام ہر کسی کو حاصل نہیں امیر معاویہ. لیکن بیٹا کتنا ناہنجار، ناخلق یزید پلید. امیر معاویہ کی مثال کے بعد آئیں دیکھا نہ پائیں، آگے دیکھا نہ پیچھے، تخت نشین ہو گئے. حکومت کا باغ اپنے ہاتھ میں لے لیا اور پھر جو چاہا تماشا کیا وہ آپ نے سنا بھی ہوگا، دیکھا بھی ہوگا کتابوں میں. ایسے عالم میں جب پورے کوفہ کے لوگ پریشان ہو گئے تھے اور دعائی دینے لگے حسین آپ آ جانے سے ہم آپ کے ہاتھ بیعت ہو جائیں گے. ایک دو خط نہیں، بے شمار خطوط حسین کے نام بھیجے گئے. بعض صحابہ بحیات تھے جو حسین کو روک رہے تھے کہ آپ رک جائیے، وہاں کے لوگ بہت بے وفا ہیں. حسین کہتے ہیں میں جانتا ہوں بے وفا ہے، مگر یہ سارے خطوط اگر اس پر عمل نہ کیا جائے تو میں بے وفا ہو جاؤں. بات سمجھ میں آئی؟ میں بے وفا ہو جاؤں، اس لیے مجھے جانے دیے. پھر لوگوں نے کہا کہ اگر آپ کو جانا ہی ہے تو پہلے آپ اپنے بھائی عباس علم بردار کو بھیجیے، مسلم بن عقیل کو بھیجیے، آپ کے بھائی مسلم بن عقیل ان کو بھیجیے. وہ وہاں کے حالات دیکھ کر مطمئن ہو کے آپ کو خط لکھیں گے تو آپ روانہ ہو جائیے گا، ہم نہیں روکیں گے. چنانچہ آپ نے اپنے بھائی مسلم بن عقیل کو روانہ کیا اور ان کے ساتھ جو بیٹے گئے. انہی دو بیٹوں کا اگر ذکر کرو تو 1 گھنٹہ لگ جائے گا، کہاں سے آپ پورا واقعہ سن سکتے ہیں. غور کرنے کا مقام ہے. اختصار طور پر صرف اصل مدعا تک آتا ہوں کہ امام مسلم کو بھیجا گیا اور پھر کوفیوں نے انہیں بھی شہید کر دیا، ان کے 2 بیٹوں کو بھی شہید کر دیا اور آپ ان کا خط پا کر روانہ ہو گئے. آپ کو روکا مقام سالبہ کے پاس اور روک کر کے چاروں طرف سے محاصرہ کر لیا، گھیر لیا اور یزید کی طرف سے یہ آرڈر آیا کہ امام حسین اگر آ گئے ہیں تو ان کو کوفہ داخل ہونے ہی مت دو. جب آپ کو روک لیا گیا اور اس فوج کا سپہ سالار ہر تھا، ہر نے چاروں طرف روک لیا. امام حسین نے کہا کہ بھائی مجھے کوفہ جانے دیجیے، براہ راست لوگوں سے بات کروں. انہوں نے کہا نہیں، آرڈر نہیں، یا تو پھر مجھے پلٹ کر مکہ یا مدینہ جانے دیا جائے. بولے وہاں بھی نہیں جا سکتے. پھر امام حسین نے کہا کہ آخر بات یہ ہے کہ میں یزید سے براہ راست ملنا چاہتا ہوں، دمشق جانے دیا جائے. وہاں بھی جانے سے روک دیا، چاروں طرف سے روک لیا گیا اور دھیرے دھیرے سارے فوج آ گئے کہ آپ کے مد مقابل سامنے کھڑا. جب ہر نے دیکھا کہ پوزیشن بہت خراب ہے اور ساری فوج حضرت امام حسین سے لڑنے کے لیے تیار ہو گئے ہیں، اتنا بڑا جرم کیا تھا ہر نے جس نے امام حسین کو واپس جانے سے بھی روکا، کوفہ اور بصرہ کی طرف جانے سے بھی روکا، دمشق کی طرف جانے سے بھی روکا. سب سے بڑی غداری تو ہر نے کی. اگر جانے دیا ہوتا تو آپ واپس چلے جاتے، روک لیا گیا. اور آج اتنا ماحول خراب ہو گیا کہ ہر کے بھی کنٹرول سے باہر ہو گیا. ہر کو یقین ہو گیا کہ آج امام حسین شہید کیے جائیں گے، ان کا خیمہ جلایا جائے گا، ان کے بال بچوں کو تڑپایا جائے گا اور بے یار و مددگار چھوڑا جائے گا، خون میں تڑپایا جائے گا، لاشوں کی بھیڑ ہو جائے گی. تب ہر کی سوچ آئی اور امام حسین کے پاس پہنچ کر عرض کیا کہ حضور میں معاف کیا جا سکتا ہوں؟ اتنی بڑی غلطی اور اتنی بڑی گستاخی اور اتنا بڑا جرم کرنے کے بعد بھی اس امید پر ہر امام حسین کے پاس چلا گیا سبحان اللہ کہ مجھے معاف کر دیا جائے.
ہم آپ ہوتے تو کہتے ہیں تم کو معاف کروں گا، تم تو اصلی جہنمی ہو، کہتی نہیں کہتے، مگر حسین نے کہا جا بول میں نے تجھے معاف کر دیا۔ سبحان اللہ۔ اتنا بڑا دشمن، خون کا پیاسا، مگر حسین نے انہیں معاف کر دیا۔ جا بول جس طرح تو یہاں آزاد ہے جہنم سے بھی تو آزاد ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سب سے پہلے حسین کے نام پر جو شہید ہوا وہ حر ہے۔ واقعہ لمبا ہے، بتانا مقصد یہ ہے کہ حر نے کتنا بڑا جرم کرنے والا انسان، حر امام حسین نے کتنا جرم کرنے والا، کتنی غلطی کرنے والا، کتنا ظلم کرنے والا انسان حر کو معاف کر دیا۔ حسینی تو اس کو کہتے ہیں جو اپنے بھائی کی غلطی کو معاف کر دے، ورنہ زبان سے حسینی حسینی کہو یہ نہیں مانا جائے گا۔ بے شک کردار و عمل میں حسینی ہونا چاہیے، وہ جگر پیدا ہونا چاہیے کہ ہمارا بھائی سے ہمارا کوئی جھگڑا ہو گیا ہے تو آؤ ہم آنکھیں موند کر کے ان کو معاف کر دیتے ہیں، وہ معاف کرے یا نہ کرے اس کی ذمہ داری اس کے ساتھ، مگر ہم انہیں معاف کر دیتے ہیں، یہ حسینی کردار ہے۔ بولو مسلم سماج سے یہ حسینی کردار ڈھونڈنے سے بھی ملے گا؟ نہیں ملے گا۔ پھر حسینی کیسے؟ بس محرم آیا ہاں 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 حسینی، ہاں ہاں حسینی کر کے پھر محرم چلا گیا، پھر ہمارا وہی حسینی کردار اپنے اندر پیدا کر، یہ بہت بڑے جگر کی بات ہے، اور بہت بڑا خوش نصیب وہ انسان ہوگا جس کے اندر حسینی کردار پایا جائے۔ حسینی کردار سب سے پہلے ایک دوسرے کو معاف کرنا ہے، مگر ہم تو ایک دوسرے کو ہمیشہ خوخار کی نظر سے دیکھتے ہیں، ہم انہیں معاف تو دور کی بات موقع پانے سے گڈھا میں ڈالنے کی فکر لگاتے ہیں، ان کی رسوا کرنے میں، ان کو تذلیل ذلیل کرنے میں، ان کو نیچ کرنے میں، ان کو تنگ کرنے میں، ان کو پھنسانے میں، ان کو مروانے میں، ان کو سزا دلوانے میں ہر چند کوشش کرتے ہیں، اور اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم حسینی۔ اس لیے بھائیوں آج کی گفتگو میں اتنا ہی سبق حاصل کرو کہ ہمیں حسینی بننا ہے، ہمیں بولیے حسینی بننا ہے۔ آج اگر ہم حسینی بن جائیں ٹوٹل قوم مسلم، تو میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں خصوصاً ہندوستان میں کفار مشرکین ہماری طرف نظر اٹھا کے نہیں دے سکتے۔